نحمده ونسلم ونسلم على رسوله الكريم أما بعد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إنه سيكون في أمتي كذابون ثلاثون وفي رواية دجالون كلهم يزعم أنه نبي أنا خاتم النبيين لا نبي بعدي أو كما قال عليه الصلاة والسلام صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم انتهائي واجب الاحترام لائق سر تقریم سامعین محترم بزرگان ملت برادران عزیز اور بالخصوص آج کے اس پروگرام میں شرکت کرنے والی میری انتہائی واجب الاحترام معززہ مکرمہ مسلمان بہنیں اور وہ خوش نصیب عزیز طالبات جنہیں حق جل وعلا مجدہ نے علوم عالیہ سے سرفراز ہونے کی توفیق بخشی بہت ہی دل کی گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتا ہوں ان عزیز مسلمان طالبات کو اور ان کے والدین ان کے اعزہ اقارب جو اس پروگرام میں تشریف لائے حق جل وعلا مجدہ اس عظیم ترین نعمت کو دنیا اور آخرت میں ہمارے لیے باعث خیر بنا دے. جیسے کہ آپ نے سنا کہ وقت مختصر ہے اس لیے میں بغیر کسی تمہید کے انتہائی اختصار کے ساتھ آپ حضرات کے سامنے اپنی بات رکھوں گا. حضرات اور حاضرات توجہ کے ساتھ بات کو سنیں تاکہ مختصر وقت میں زیادہ بات آپ کی گوش گزار کی جا سکے. پہلی بات بحمد اللہ تعالی ہم سب مسلمان ہیں. سب کہو الحمدللہ. اس بات پر ہم سب مسلمانوں کا ایمان ہے آن حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہی اللہ تعالی کے آخری نبی ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کسی بھی قسم کا کوئی اور نیا نبی دنیا میں نہیں آئے گا. اسے عقیدہ ختم نبوت کہتے ہیں. یہ عقیدہ ہمارے ایمان کی بنیاد ہے. یہ عقیدہ ہمارے ایمان کی روح ہے. یہ عقیدہ ہمارے ایمان کی اساس ہے. جیسے عمارت بغیر بنیاد اور اساس کے قائم نہیں رہ سکتی، جیسے زندگی بغیر روح کے نہیں ہو سکتی، بالکل اسی طرح ایمان عقیدہ ختم نبوت کے بغیر سرے سے ہو ہی نہیں سکتا. ایک شخص اللہ کو مانتا ہے، اللہ کے نبیوں کو مانتا ہے، جنت دوزخ کتابیں فرشتے تمام ضروریات دین کو مانتا ہے، مگر محمد الرسول اللہ کو اللہ کا آخری نبی نہیں مانتا، تو لکھ لیجئے یہ بندہ مسلمان نہیں ہے. یہ بندہ مسلمان نہیں ہے. اپنے ایمان عقیدے اور نظریے کو مضبوطی سے قائم کیجیے. شیخ الاسلام مفتی محمد تقی عثمانی صاحب کے پاس ایک آدمی آیا. حضرت نے اس سے پوچھا، سناؤ میاں کیا حال احوال ہے، خیریت سے ہو، بیٹا کیسا ہے؟ کہنے لگا، جی سب ٹھیک ہے الحمدللہ، بیٹا لکھ گیا، پڑھ گیا، بڑا افسر بن گیا، گاڑی، کار، کوٹھی، بنگلہ، نوکر چاکر سب کچھ مل گیا، مگر تھوڑا سا بےایمان ہو گیا، تھوڑا سا بے دین ہو گیا ہے. تو حضرت فرمانے لگے، ایک آدمی تھا، بچے اس کو اٹھا کے اسپتال لے گئے، تو ڈاکٹر نے کہا اس کے بازو بھی ٹھیک ہیں، آنکھیں بھی ٹھیک ہیں، ٹانگیں بھی ٹھیک ہیں، سب کچھ ٹھیک ہے، مگر تھوڑی سی روح نکلی ہے. زندہ یا مردہ؟ تھوڑا سا بے ایمان ہوا ہے. مسلمان یا کافر؟ کافر. تو یاد رکھیے، عقیدہ ختم نبوت ہمارے ایمان کی روح ہے. روح عطا اللہ شاہ صاحب بخاری فرمایا کرتے تھے، کلمہ ایمان کلمہ اسلام کے دو جز ہیں، لا الہ الا اللہ، محمد الرسول اللہ. شاہ صاحب فرماتے تھے، لا الہ الا اللہ پڑھنے میں پہلے ہے، محمد الرسول اللہ ماننے میں پہلے ہے. محمد الرسول اللہ کو مانو گے تو لا الہ الا اللہ سمجھ میں آئے گا، اگر محمد الرسول اللہ کو نہیں مانو گے تو لا الہ الا اللہ سمجھ میں نہیں آئے گا. اس لیے ہمارے ایمان کی روح اور بنیاد اور اساس ہے عقیدہ ختم نبوت. دوسری بات، جیسے ہمارا ایمان اللہ ایک ہے،
جیسے ہمارا ایمان اللہ کے نبیوں کی نبوت اور رسالت پر، جنت پر، دوزخ پر، آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی خاتمیت پر، بالکل اسی طرح ہم مسلمانوں کا ایمان ہے سیدنا عیسیٰ علیہ السلام قتل نہیں ہوئے، سیدنا عیسیٰ علیہ السلام سولی نہیں دیے گئے، سیدنا عیسیٰ علیہ السلام اپنی طبی موت فوت نہیں ہوئے، سیدنا عیسیٰ علیہ السلام دوسرے آسمان پر موجود ہیں، سیدنا عیسیٰ علیہ السلام قیامت سے پہلے دوبارہ دنیا میں تشریف لائیں گے۔ جیسے اللہ کی توحید کا منکر مسلمان نہیں، بالکل اسی طرح سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کی حیات طیبہ، رفع الی السماء اور نزول من السماء کا منکر بھی مسلمان نہیں ہے۔ دو ٹوک واضح ترین الفاظ میں آپ کے سامنے ایمان، عقیدہ، نظریہ پیش کر رہا ہوں، جلیبی نہیں تل رہا کہ پڑھے لکھے علماء کو سمجھ میں آ جائے اور آپ عوام کو سمجھ میں نہ آئے، نہیں، ایسی کوئی بات نہیں۔ پھر کہتا ہوں، جیسے ہمارا ایمان اللہ کی توحید پر، انبیاء کی نبوت اور رسالت پر، حضور کی خاتمیت پر، جنت پر، دوزخ پر، فرشتوں پر، کتابوں پر، تمام ضروریات دین پر ہمارا ایمان ہے، بالکل اسی طرح مسلمان کا ایمان ہے عیسیٰ علیہ السلام قتل نہیں ہوئے، عیسیٰ علیہ السلام سولی نہیں دیے گئے، عیسیٰ علیہ السلام اپنی طبی موت فوت نہیں ہوئے، عیسیٰ علیہ السلام دوسرے آسمان پر موجود ہیں، عیسیٰ علیہ السلام قیامت سے پہلے دوبارہ دنیا میں تشریف لائیں گے۔ اسے کہتے ہیں سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کی حیات طیبہ، رفع الی السماء اور نزول من السماء کا عقیدہ۔ قرآن کریم، آیات طیبہ، احادیث مبارکہ، اجماع امت، ان تینوں دلائل سے ہمارا یہ عقیدہ ثابت ہے عیسیٰ علیہ السلام قتل نہیں ہوئے۔ وما قتلوہ، سولی نہیں چڑھائے گئے، وما صلبوہ، اپنی طبی موت فوت نہیں ہوئے، ان عیسیٰ لم یمت وانہ راجع الیکم قبل یوم القیامہ، چوتھے دوسرے آسمان پر موجود ہیں، بل رفعہ اللہ الیہ، قیامت سے پہلے دوبارہ دنیا میں تشریف لائیں گے، وَإِن مِّنْ أَهْلِ الْكِتَابِ إِلَّا لَيُؤْمِنَنَّ بِهِ قَبْلَ مَوْتِهِ وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ يَكُونُ عَلَيْهِمْ شَهِيدًا، وَالَّذِي نَفْسِي بِيَدِهِ لَيُوشِكَنَّ أَن يَنزِلَ فِيكُمْ ابْنُ مَرْيَمَ حَتَمًا عَدَلًا۔ اللہ کے نبی نے احادیث مبارکہ میں، اللہ کریم نے قرآن کریم میں صاف دو ٹوک یہودیوں کے نظریے کو بیان کر دیا کہ یہودی غلط کہتے ہیں۔ وَقَوْلِهِمْ اِنَّا قَتَلْنَا الْمَسِيحَ عِيسَى ابْنَ مَرْيَمَ رَسُولَ اللَّهِ، اللہ فرماتے ہیں وَمَا قَتَلُوهُ، یہ یہودیوں کی بات غلط ہے کہ ہم نے قتل کر دیا، سولی چڑھا دیا، عیسیٰ قتل بھی نہیں ہوئے، سولی بھی نہیں چڑھائے گئے، پھر کدھر گئے؟ بل رفعہ اللہ الیہ، کیسے گئے؟ وَكَانَ اللَّهُ عَزِيزًا حَكِيمًا۔ میں نے 2-3 گھنٹوں کا سبق 10 منٹ کے اندر پورا کرنا ہے، مجھے مولانا فقیر اللہ افتر صاحب نے 10 منٹ کہا ہے، انشاءاللہ 12 منٹ نہیں ہوں گے۔ آپ نے سبق اچھی طرح یاد کرنا ہے، آ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہی اللہ کے آخری نبی ہیں، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد کسی بھی قسم کا کوئی اور نیا نبی دنیا میں نہیں آئے گا، اسے عقیدہ ختم نبوت کہا جاتا ہے۔ عیسیٰ علیہ السلام قتل نہیں ہوئے، سولی نہیں چڑھائے گئے، تبھی موت فوت نہیں ہوئے، دوسرے آسمان پر موجود ہیں، قیامت سے پہلے دوبارہ دنیا میں تشریف لائیں گے۔ اسے سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کی حیات طیبہ، رفع الی السماء اور نزول من السماء کا عقیدہ کہتے ہیں۔ تیسری بات، ہم سب مسلمانوں کا ایمان ہے، اللہ کے نبی نے فرمایا اس وقت تک قیامت قائم نہیں ہوگی جب تک مہدی علیہ رضوان آ نہیں جائیں گے۔ اللہ کے نبی نے فرمایا سچے مہدی کا نام میرے نام پر محمد ہوگا، ان کے والد کا نام میرے والد کے نام پر عبداللہ ہوگا، وہ میری بیٹی فاطمہ کی اولاد سے ہوں گے، سید ہوں گے، مدینہ طیبہ میں پیدا ہوں گے، مکہ مکرمہ کی طرف ہجرت کریں گے۔ نام محمد، والد کا نام عبداللہ، سید، مدینہ میں پیدا ہوں گے، مکہ مکرمہ کی طرف ہجرت فرمائیں گے۔ ہندوستان کی سرزمین پر جھوٹا مدعی نبوت مرزا قادیانی پیدا ہوا، نعوذ باللہ من ذالک، 1880 میں اس نے مختلف قسم کے دعوے کرنے شروع کیے، ان دعاوی میں سے مرزا غلام قادیانی نے ایک دعویٰ مہدی ہونے کا بھی کیا، اپنے آپ کو مہدی کہا، مسیح مسیح کہا، مسیح موعود کہا، نعوذ باللہ من ذالک، ذلی بروزی نبی کہا، امتی نبی کہا،
غیر تشریعی نبی کہا، تشریعی رسول کہا، اپنے آپ کو محمد رسول اللہ سے افضل کہا، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو پہلی رات کا چاند کہا، اپنے آپ کو چودھویں رات کا چاند کہا، حضور کے 3000 معجزات ہیں، مرزا قادیانی کے 1,000,000 نشانات ہیں، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی توہین تنقیص مرزا غلام قادیانی نے انتہا درجہ میں کی۔ یہی مرزا غلام قادیانی کہتا ہے کہ میں مہدی ہوں، میں نے آپ کے سامنے اللہ کے نبی کے ارشادات و فرمودات کی روشنی میں سچے مہدی کی 5 نشانیاں بیان کی۔ اللہ کے نبی نے فرمایا، قیامت سے پہلے سچا مہدی جو آئے گا وہ اس کا نام محمد ہوگا، مرزا غلام قادیانی کا نام غلام احمد۔ اب آپ بولے نشانی پائی گئی؟ سارے بولو تو اردو سمجھ آتی ہے کہ نہیں؟ پھر بول دے کیوں نہیں؟ ہاں جی بولو۔ حضور نے فرمایا سچا مہدی جو آئے گا اس کا نام محمد ہوگا، غلام قادیانی نے مہدی ہونے کا دعویٰ کیا، اس کا نام غلام احمد۔ مرزا غلام قادیانی اپنے دعوے میں سچا یا جھوٹا؟ جھوٹا۔ اللہ کے نبی نے فرمایا سچے مہدی کے والد کا نام عبداللہ ہوگا، مرزا قادیانی کے باپ کا نام غلام مرتضیٰ۔ سچا یا جھوٹا؟ اللہ کے نبی نے فرمایا یہ سچا مہدی جس کا نام محمد، والد کا نام عبداللہ، میری بیٹی فاطمہ کی اولاد سے ہوگا، آل رسول سے ہوگا، سید ہوگا، نجیب الطرفین ہوگا، حسنی حسینی ہوگا، مرزا قادیانی مغل۔ سچا یا جھوٹا؟ اللہ کے نبی نے فرمایا سچے مہدی محمد بن عبداللہ آل رسول کے چشم و چراغ مدینہ طیبہ میں پیدا ہوں گے، مرزا قادیانی قادیان میں پیدا ہوا۔ سچا یا جھوٹا؟ اللہ کے نبی نے فرمایا یہ سچا مہدی مدینہ طیبہ سے مکہ مکرمہ کی طرف ہجرت کرے گا، مرزا غلام قادیانی ساری زندگی حرمین شریفین نہیں جا سکا۔ سچا یا جھوٹا؟ اللہ کے نبی نے فرمایا قرآن و سنت کی روشنی میں محمد اللہ کے آخری نبی، نعوذ باللہ، مرزا قادیانی نے حضور کے بعد نبی ہونے کا دعویٰ کیا، مرزا قادیانی مسلمان یا کافر؟ کافر۔ اللہ کے نبی نے قرآن و سنت کی روشنی میں کہا عیسیٰ علیہ السلام آسمان پر موجود، مرزا قادیانی نے کہا فوت ہو گئے۔ سچا یا جھوٹا؟ مسلمان یا کافر؟ اللہ کے نبی نے قرآن و سنت کی روشنی میں کہا عیسیٰ علیہ السلام قتل نہیں ہوئے، مرزا قادیانی کہتا فوت ہو گئے، کشمیر سری نگر محلہ خانیار میں ان کی قبر ہے۔ مرزا قادیانی مسلمان یا کافر؟ کافر۔ تو مرزا غلام قادیانی کا مسلمانوں کے ساتھ کسی بھی قسم کا کوئی تعلق اور واسطہ نہیں ہے۔ اپنے ایمان کی حفاظت، اوروں کے ایمان کی حفاظت، یہ ہماری ذمہ داری ہے۔ ہم سب کی جماعت عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت، جس کی بنیاد امیر شریعت سید عطا اللہ شاہ بخاری نے 1949 میں رکھی، جسے خطیب پاکستان قاضی احسان احمد شجاع آبادی نے پروان چڑھایا، جسے مولانا محمد علی جلندری کی مفکرانہ تدبرانہ زندگی نے آسمان دنیا پر 4 چاند لگا دیے، فاتح قادیان مولانا محمد حیات، مولانا لال حسین اختر کی مناظرانہ آہنی گرفت نے قادیانیت کے فتنے کو زمین بوس کر دیا۔ میرے آپ کے اقابر من المؤمنین رجال صدقوا ما عاهدوا الله علیہ، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر۔ وہ اپنے حصے کا کام کر کے چلے گئے۔ اب میری آپ کی باری ہے، جو بھائی یہاں تشریف فرما ہے غور سے کان کھول کے سنیں، بحیثیت مسلمان من حیث الکلمہ گو ہونے کے، اللہ کے نبی کے غلام اور عاشق اور دیوانے پروانے ہونے کے ناطے ان کی ڈیوٹی ہے۔ کیا کہا میں نے؟ سمجھ لو ڈیوٹی کی ہوتی ہے۔ بالکل، جب بندہ ڈیوٹی نہ کرے انہوں کارخانے سے کوئی نہیں رکھتا، انہوں تنخواہ کوئی نہیں دیتا، ویلن روٹیاں کوئی نہیں دیتا۔ یہ بحیثیت مسلمان ہونے کے ہماری ڈیوٹی ہے اللہ کے نبی کی عزت اور ناموس کا پہرا دینا، دفاع کرنا۔ جو بہنیں ہیں ان کی بھی ڈیوٹی ہے، خصوصاً جو فاضلات ہو رہی ہیں میری بہنیں، یہ ان کی ڈیوٹی ہے۔ اگر قادیانی لجنہ اماء اللہ کی خواتین، اگر قادیانی واقفات، قادیانی عورتوں کی ایک جماعت ہے واقفات، جس میں 25 سال سے لے کے 30-32 سال کی قادیانی عورتیں، انہوں نے یومیہ کی بنیاد پر اپنے آپ کو ارتداد کے پھیلانے کے لیے وقف کیا ہوتا ہے۔ یہ واقفات قادیانی وہ عورتیں ہیں جو نوجوان خوبرو چڑیلے ہیں، انہوں نے اپنے آپ کو فتنہ قادیانیت کی تبلیغ، ترویج، اشاعت، الحاد، زندقہ کے پھیلانے کے لیے وقف کیا ہوا ہے۔ ذرا غور کرے بھائی، غور کرے بہنیں، اگر قادیانی اپنی عورتوں کو، قادیانی اپنے لڑکوں کو ارتداد اور کفر کے لیے وقف کر سکتے ہیں، کیا محمد رسول اللہ کا غلام، عائشہ کی بیٹی، فاطمہ صدیقہ کی بیٹی اپنے آپ کو اللہ کے نبی کے دین کے لیے وقف نہیں کر سکتی؟ اگر قادیانی ڈاکٹر اپنے آپ کو پیش کر سکتا ہے، انجینئر پیش کر سکتا ہے، تاجر پیش کر سکتا
सकता है तो मुसलमान डॉक्टर इंजीनियर ताजर अपने खिदमात क्यों अल्लाह के नबी की खत्म नबूवत के तहफ्फुज़ के लिए पेश नहीं कर सकता। बड़े दो टोक खुले अल्फाज में कह रहा हूँ, खुदा की कसम हम सब मुसलमानों की जिम्मेदारी है। ये इसलिए नहीं कह रहा कि मैं एक जमात का कारकुन हूँ, मैं तो अपनी जिम्मेदारी अदा कर रहा हूँ। मैं आलमी मजलिस का कारकुन हूँ तब भी मेरी जिम्मेदारी है, मैं आलमी मजलिस का कारकुन नहीं हूँ तब भी मेरी जिम्मेदारी है, मैं मोहम्मद रसूलुल्लाह का वफादार गुलाम तो हूँ, इस नाते मेरी आपकी जिम्मेदारी बनती है कि हम अल्लाह के नबी की खत्म नूर के तहफ्फुज़ का काम करें। क्या ख्याल है, आप काम करने के लिए तैयार हैं? काम क्या है? तीन काम है हर मुसलमान के जिम्मे। नंबर एक में तीन अकायद और नजरियात जो मैंने बयान किए, खत्म नबूवत, हयात ईसा महदी अलैहि रिज़वान, इन तीन अकायद और नजरियात का प्रचार हर मुसलमान की जिम्मेदारी है। आप जैसे कैसे करें, मौलाना फकीरुल्लाह से राबता करें, मौलाना दाऊद साहब से राबता करें, अपना नाम पेश करें, अपना नाम लिखवाएं। मेरा नाम लिखे जी, मैं स्कूल में मास्टर हूँ, मैं कॉलेज में टीचर हूँ, मैं कॉलेज में प्रोफेसर हूँ, मैं डॉक्टर हूँ, इंजीनियर हूँ, ताजर हूँ, जिम्मेदार हूँ। आप मेरा नाम लिखें, जो ड्यूटी मेरे जिम्मे आप लगाएंगे मैं वो करने के लिए तैयार हूँ। अपने आप को पेश करें। पहला काम इन तीन अकायद और नजरियात की तरवीज और इशारा। दूजी गल कान खोल के सुनो, किसी मुसलमान का किसी कादियानी मिर्जाई से किसी भी किस्म का कोई ताल्लुक और वास्ता नहीं है। भावा ओदा बने ना बना साझा होवे, भावा ओदी कंध ना कंध मिली होवे, भावा उस बेईमान ने मर्जाइया ना कारोबार किया होवे, इस मामले में कोई लचक नहीं है, कोई नरम गल नहीं है। फिर तुसी जो मर्जी कहते ना मौलवी बड़ा कौड़ा सी, बिल्कुल इस मामले में जरा बराबर लचक नहीं है। अपने ईमान का इजहार मेरे साथ मिलके करो, जो हुजूर का नहीं वो हमारा नहीं। बोलने की तो लोड़ नहीं है, जोर लगाने की लोड़ नहीं है। जो हुजूर का नहीं वो हमारा नहीं। सारे जोर लगा के हाथ खड़ा करके एंच करके कहो, जो हुजूर का नहीं वो हमारा नहीं है। बात संजीदा दोस्त शर्माते हैं कि मैं हाथ खड़ा करा ऐदा करा, ये तो मेरी पर्सनैलिटी के खिलाफ हो गया। ते आलू बेचन लगे शर्मांदा नहीं, टीने बेचन लगे शर्मांदा नहीं, हुन मस्जिद अल्लाह के नबी के खत्मे नूर का इजहार करन लगे, अल्लाह के नबी के दुश्मनों का बोझ का इजहार करन लगे, शर्मांदा संजीदा हो गया, रिस्पेक्टेबल सिटीजन बन गया। और नहीं नहीं ठहर जाओ, टाइम थोड़ा है, टाइम थोड़ा है, मिल के कहो नहीं है, इसमें कोई दूसरी राय नहीं है। बकौल उस्ताद जी अल्लाह वसैह साहब के, सांप और बिच्छू से सुलह हो सकती है, अल्लाह के नबी के बाकी दुश्मन से सुलह नहीं हो सकती। पहला काम अकायद का प्रचार, दूसरा कादियानियत से नफरत, किसी मुसलमान का किसी कादियानी मिजाज से कोई ताल्लुक और वास्ता नहीं है। नंबर तीन कादियानी मसनूआत और कादियानी इदारों का बाइकाट। इस्लामी गैरत और मोहम्मद रसूलुल्लाह की मोहब्बत का तकाजा है हम शीजान जूस का बाइकाट करें, परान जूस का बाइकाट करें, जायका घी का बाइकाट करें, शाता शुगर शाहनवाज टेक्सटाइल मिल के कपड़े का बाइकाट करें। करोड़ों खरबों रुपए कादियानी मुसलमानों से कमाकर गरीब लाचार मजबूर मुसलमान को मुर्तद बनाने के लिए इस्तेमाल करते हैं। फोन दसो जी, बस करो, है टाइम है जी, नहीं नहीं तकल्लुब वाली कोई गल नहीं, कह दो बस, तो बस जजाकल्ला का मतलब यही है कि जारी रखो, बहुत मजा आ रहा है। एक माना यह भी है, एक माना यह है बस करो, एक माना है माशाल्लाह बड़ा मजा आ रहा है, होर तकरीर करो। अल्लाह ताला सब सारे अमल की तौफीक दे, घबराओ ना, तकरीर से अमल करांगे। वाफिर उदावान अलहम्दुलिल्लाह।